अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फखर में कुछ आमदीद। हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से इमरान खान पर होने वाले हमले के लिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फुल कोर्ट कमीशन बनाए जाने की पेशकश पर इमरान खान साहब ने 120 मील फी घंटा की रफ्तार से दुड़की लगा दी है और उन्होंने हुकूमत की इस पेशकश को ना सिर्फ मुस्तरद कर दिया है बल्कि उनका कहना है कि जनाब ये जो तहकीकात हैं ये उस वक्त तक नहीं हो सकती जब तक जनाब वो जो FIR है वो दर्ज नहीं की जाएगी, और FIR भी वही दर्ज की जाएगी जो मैं कह रहा हूं, और जब तक वो FIR दर्ज नहीं की जाएगी किसी तरह की तहकीकात के अंदर ना पेश होंगे और ना ही किसी तरह की तहकीकात को तस्लीम किया जाएगा। और इस ज़िम्न में इमरान खान साहब आज शाम को एक मरतबा फिर कौम से प्रेस कॉन्फ्रेंस के नाम पर खिताब करने जा रहे हैं, जहां पर वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान की तरफ से की जाने वाली पेशकश के ऊपर अपना ऑफिशियल रद्द-ए-अमल देंगे। अलबत्ता ये बात तो ज़रूर हो गई है कि इस पेशकश ने जो है वो बहुत सारे झूठ जो है वो बेनकाब करना शुरू कर दिए। बहुत सारी चीज़ें सामने आना शुरू हो गई हैं और वो चीज़ें इस वजह से सामने आ रही हैं कि अब एक एक करके हर एक मामले को एड्रेस करने का फैसला कर लिया गया है। और यही वजह है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने इदारों को ना सिर्फ टारगेट किया है बल्कि इदारों के ऊपर दबाव बढ़ाने की भी कोशिश की है, जिसका हमने अमली मुजाहरा का लिबर्टी चौक लाहौर में देखा, जहां पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल जनाब असद उमर साहब और पार्टी के सीनियर वाइस चेयरमैन जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब ने बड़ी धुआंधार तकरीरें की हैं। ये जो सिचुएशन बन रही है, इस सिचुएशन के अंदर ये तकारीर और इमरान खान साहब की जो दुड़की लगाना है, जिसमें मैंने आपसे कहा कि 120 मील फी घंटा की रफ्तार से दुड़की लगाना, ये दोनों चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कैसे। असल मामला क्या है? असल मामला ये है कि इमरान खान साहब जख्मी हुए हैं, इसके अंदर तो कोई दो राय नहीं है, और ये बात भी रोज़े रोशन की तरह आया है कि उनके ऊपर गोली भी चली है, इस पर भी कोई दो राय नहीं है। अब मसला ये है कि इमरान खान साहब इस FIR के अंदर वो जो हमलावर पकड़ा गया है उसको शामिल नहीं करना चाहते, बल्कि वो कहते हैं कि जनाब ये जो 3 लोग जिनका नाम मैंने लिया है इसको FIR में दर्ज किया जाए। अब FIR के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो क्या है? FIR के लिए रिक्वायरमेंट्स ये होती हैं कि सबसे पहले जो मजरूब हैं और जो मुतवफ़ी है, यानी वो जो मौज़म गोंदल साहब हैं जिनका इंतकाल हुआ है इमरान खान साहब पर हमला आवर को उनको महफूज रखते, उनके चेहरे पर गोली लगी थी, उनका भी मेडिको लीगल होगा, उनका पोस्टमार्टम होगा जो हो चुका है। इसके साथ साथ जो तमाम ज़ख्मी अफराद हैं उनका भी मेडिको लीगल होगा और बाकियों का मेडिको लीगल हो गया और उनकी रिपोर्ट्स भी तैयार हो गई। अब इमरान खान साहब का जो मेडिको लीगल है, यहाँ पर आकर एक कंट्रोवर्सी डेवलप हो गई, क्योंकि इमरान खान साहब ने खुद अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में डॉक्टर फैसल सुल्तान के साथ बैठकर इस बात का जिक्र किया कि मुझे 4 गोलियाँ लगी, जबकि फैसल सुल्तान साहब ने जब उनको इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने के बाद जब उनको शौकत खानम हॉस्पिटल में लाया गया तब उन्होंने कहा कि जनाब गोली नहीं लगी, गोली के टुकड़े लगे। ठीक है जी। लेकिन उसके बाद फिर जिना हॉस्पिटल वाले लोग आए, जिना हॉस्पिटल वाले डॉक्टर्स ने शौकत खानम में आकर इमरान खान साहब का मेडिको लीगल किया और उसके अंदर उनका ये कहना था कि इमरान खान साहब को 2 गोलियां लगी हैं, एक दाईं टांग में लगी है, एक बाईं टांग में लगी है, लिहाजा ये मेडिको लीगल हो गया कंट्रोवर्शियल। अब जब से ये इस बात का इजहार हुआ है हुकूमत की तरफ से, पेशकशों पर पेशकशें आ रही हैं, स्कॉटलैंड यार्ड से करा लें, अपनी मर्ज़ी का कमीशन बना लें, अपनी मर्ज़ी का अदालती कमीशन बना लें, फिर ये हो गया जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फुल कोर्ट जो है वो बतौर कमीशन के तौर पर काम करे और इमरान खान साहब पर होने वाला ये जो हमला है उसकी तहकीकात करे। तो ये अब ये बोला चूँकि गेम उलटती हुई नज़र आ रही थी, लिहाजा रिकॉर्ड को दुरुस्त करना ज़रूरी था, क्योंकि अगर रिकॉर्ड दुरुस्त ना हो तो फिर प्रॉब्लम क्रिएट हो जानी है, फिर तो आगे चल के सारे का सारा मलबा गिर जाना है इमरान खान पर, और शौकत खानम की अपनी एक क्रेडिबिलिटी है, उस हॉस्पिटल का अपना एक लेवल है। लिहाजा खुद इमरान खान साहब इस वक्त जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ, जिस वक्त मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इमरान खान साहब उसी हॉस्पिटल में ज़ेरे इलाज हैं जिनकी तरफ से आज ऑफिशियली एक स्टेटमेंट जारी कर दी गई है, ऑफिशियल स्टेटमेंट शौकत खानम हॉस्पिटल की तरफ से। और उस जो स्टेटमेंट है उसके अंदर ये बताया गया है कि इमरान खान साहब को शौकत खानम के वो जो हॉस्पिटल में शाम 5:30 बजे लाया गया और उस वक़्त इमरान खान साहब होश में थे और उन्हें अपनी सिर्फ दाईं टांग, बाईं टांग का जिक्र नहीं किया उन्होंने, ये रिपोर्ट के अंदर ये अहम नुक्ता है, वो उनकी दाईं टांग के अंदर शदीद दर्द था। शौकत खानम हॉस्पिटल की रिपोर्ट ये कहती है कि उन्हें दर्द में कमी की अद्वियात दी गई, एक्सरे और CT स्कैन किया गया जिसका रेडियोलॉजिस्ट ने जायज़ा लिया और उसके बाद रात 8:15 बजे यानी सेम डे
رات 8:15 بجے عمران خان صاحب کا جو آپریشن ہے وہ کیا گیا. تمام تر لیگل پروسیجرز کو اس وقت فالو نہیں کیا گیا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ کسی بھی جگہ پر آپ اس بات کے گواہ ہیں. ہم لوگ عمومی طور پر عام شہری ہیں, اور اگر کسی بندے کو کوئی چوٹ لگ جائے یا ایکسیڈنٹ ہو جائے خدا نخواستہ, یا کوئی بھی لڑائی جھگڑے کے واقعات ہو جائیں, تو آپ سروسز ہاسپٹل یا میو ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں ڈاکٹر اس وقت تک آپ کو ہاتھ نہیں لگاتا جب تک وہ یہ نہیں کہتا کہ جناب جو ہے 15 پہ کال کرو, پولیس آئے گی, اس کے بعد یہ کاروائی شروع ہوگی. لیکن شوکت خانم ہاسپٹل میں اس طرح کے کسی بھی پروسیجر کو فالو نہیں کیا گیا. عمران خان صاحب کا 8:15 بجے آپریشن کیا گیا ران اور ٹانگ سے گولی کے ٹکڑے نکالنے کے لیے. گولی نہیں سر, پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, گولی نہیں, گولی کے ٹکڑے نکالنے کے لیے آپریشن کیا گیا. 2 ٹکڑے ران میں موجود خون کی بڑی شریان کے قریب تھے. ایک ٹکڑا ان کی دائیں ٹانگ کی پنڈلی کے قریب تھا جو پنڈلی میں فریکچر کا سبب بنا, جبکہ بائیں ٹانگ کے اندر ایک جو ہے وہ گولی کا ٹکڑا موجود تھا. چونکہ وہ کسی جگہ سے اس کو نقصان پہنچنے کا کوئی اندیشہ نہیں تھا, لہٰذا اس ٹکڑے کو ٹانگ میں ہی رہنے دیا گیا, اس کا آپریشن نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے جی. یہ شوکت خانم کی طرف سے, ان کے ہاسپٹل کی طرف سے, جس ہاسپٹل کے مالک ہیں عمران خان صاحب, ان کی طرف سے آئی ہے یہ رپورٹ. اور ان کو یہ کہا گیا کہ پھر اس کے بعد ان کی دائیں ٹانگ پر پلسٹر چڑھا دیا گیا تاکہ پنڈلی کا فریکچر جو ہے وہ ٹھیک ہو سکے. اب یہ میں نے آپ کے سامنے ایک سچویشن رکھ دی ہے. اب اگر آپ عمران خان صاحب کی یہ جو 2 دن پہلے ہونے والی جو پریس کانفرنس ہے وہ آپ دیکھیں تو انہوں نے اپنی جو دائیں ٹانگ ہے وہ بالکل اس پر پلاسٹر چڑھا ہوا, وہ سیدھی رکھی ہوئی ہے, دوسری ٹانگ نیچے ہے اور وہاں پر زخم ہے. ٹھیک ہے جی, زخم ہے, اور اس زخم کے لیے پیر سے لے کر گھٹنے تک کا سارا جو ان کا ایریا ہے باڈی کا, اس کے اوپر موٹی پٹی باندھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو ایریا ہے جس جگہ پر وہ گولی کا زخم کا نشان ہے اس پر پٹی نہیں باندھی ہوئی. اب یہ ایک سچویشن آ گئی سامنے. اب سب سے امپورٹنٹ چیز ایک اور پیش رفت ہوئی. آپ کو معلوم ہے کہ جیسے بھی کوئی ہائی پروفائل شخصیت وہ سفر کرتی ہے تو اس کے ساتھ 1122 کی ایک ایمبولنس بھی سفر کرتی ہے, اور وہاں پر فرسٹ ایڈ کے لیے سامان بھی موجود ہوتا ہے, ڈاکٹر بھی موجود ہوتا ہے, اور اس کی یہ ڈیوٹی ہوتی ہے کہ اس قسم کے کوئی بھی واقعہ ہو تو وہ شخصیت جو مین شخصیت ہوگی اس کو فوری طور پر اس ایمبولنس میں منتقل کرنا ہے, اس کو فرسٹ ایڈ دینی ہے, اور پھر اس کو کسی نزدیکی ہاسپٹل میں پہنچایا جائے گا. اب چونکہ عمران خان صاحب کنٹینر میں موجود تھے تو 1122 ریسکیو کا جو عملہ تھا اس کے بھی 2 لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ کنٹینر میں موجود تھے, اور وہ شخص, وہ امدادی کارکن, وہ ریسکیو ورکر جس نے سب سے پہلے عمران خان صاحب کو جو ہے فرسٹ ایڈ دی تھی, وہ بھی آ گیا ہے جی اب سامنے. یہ اس کا ایک تصویر ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں. اس نے ایک اپنا ویڈیو بیان ریکارڈ کرایا ہے سرکار کو, مجھے نہیں کرایا, سرکار کو کرایا. اب وہ کیا کہتا ہے, وہ یہ کہتا ہے, اور سرکار کس کی ہے؟ پنجاب کی. پنجاب میں حکومت کس کی ہے؟ پرویز الہی صاحب کی. پرویز الہی صاحب جو چیف منسٹر ہیں کس کی مدد سے؟ عمران خان صاحب کی مدد سے. کلیئرٹی آ گئی سر. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو ریسکیو ورکر ہے وہ اس کا بیان سامنے آیا, اور اب یہ نا عمران خان صاحب یہ کہنا شروع کر دیں یا پی ٹی آئی یہ کہنا شروع کر دے کہ جناب یہ جو فرسٹ ایڈ دینے والا ورکر ہے اس کا بھی جو بیان تھا وہ لیک کر دیا گیا ہے. البتہ یہ بیان اس کا سامنے آیا ہے, اور اس بیان کے اندر وہ یہ کہتا ہے کہ جس وقت عمران خان صاحب پر حملہ ہوا ان کو نیچے لایا گیا, یعنی وہ جو کنٹینر کی چھت تھی اس چھت سے ان کو نیچے اتارا گیا, اور سب سے پہلے میں نے ان کو جو ہے ان کے زخم کو دیکھا, اور اس کے مطابق یہ ہے کہ صرف ان کی دائیں پنڈلی سے خون نکل رہا تھا, بائیں ٹانگ کے اوپر کسی طرح کے کوئی زخم کا نشان نہیں تھا. یہ کہتا ہے جی بندہ, یہ والے صاحب جو ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کی دائیں پنڈلی سے خون نکل رہا تھا جسے روکنے کے لیے وہاں پہ وہ جو انہوں نے اپنی ٹرمنالوجی ہے کہ پتہ نہیں کیا چیز وہاں پہ لگائی, اس کے بعد اس کو پٹی کر دی گئی. پھر وہ یہ کہتا ہے کہ مجھے اتنے دھکے پڑے کہ مجھے پیچھے ہٹنا پڑا, اور پھر عمران خان صاحب کے جو سیکیورٹی گارڈ ہیں انہوں نے مجھے دھکیلا اور عمران خان صاحب کو اٹھایا, گاڑی میں ڈالا اور وہ نکل گئے. اس سے آگے کیا ہوا مجھے نہیں پتا. اس بندے کے مطابق عمران خان صاحب کی صرف دائیں ٹانگ زخمی ہوئی ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہ جو 2 چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں اس کی ایک خاص وجہ بھی ہے, اور وہ میں نے ابھی آپ کے سامنے اس کی گزارش کی ہے کہ ان کو اب اپنا ریکارڈ سیدھا کرنا ہے. 120 میل کی رفتار سے بھاگیں گے عمران خان صاحب تحقیقات سے. یہ بات آج آپ میری لکھ لیں, اس کو آپ نوٹ کر لیں
کہ ان کو تحقیقات نہیں چاہیے, انہیں چاہیے جنرل فیصل نصیر کا نام ایف آئی آر میں, کیونکہ اس سے انہوں نے اپنی ایگو کو کرنا ہے سیٹسفائی یا کچھ اور لوگوں کو کرنا ہے سیٹسفائی. یہ جو عمران خان, جس طرح عمران خان صاحب کہتے ہیں نا کہ شہباز شریف کے ہینڈلرز ہیں, اس طرح ممکنہ طور پر کوئی عمران خان کے بھی ہینڈلرز ہیں جن کو عمران خان صاحب نے سیٹسفائی کرنا ہے, لہٰذا یہ والا کام ہو گیا. اب اس کے بعد یہ جو ہے عمران خان صاحب کا یہ والا حصہ ہو گیا کلوز. اب آ جاتے ہیں ایف آئی آر والے معاملے پر. زبیر نیازی صاحب جو عمران خان صاحب کے ایک قریبی عزیز ہیں, ٹھیک ہے جی, اور وہ اس وقت کنٹینر پہ بھی موجود تھے جب عمران خان صاحب پر حملہ ہوا, انہوں نے تھانہ وزیر آباد کے اندر ایک اندراج مقدمہ کی 3 صفحات پر مشتمل ایک درخواست جمع کرائی ہے جو آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, اس 3 صفحات کی درخواست کے اندر انہوں نے عمران خان صاحب کا پورا پولیٹیکل کیریئر, ان کی سٹرگل, 25 مئی, موجودہ لانگ مارچ, ہر ایک چیز کی داستان لکھی ہے. اور اسی جو اپلیکیشن ہے اس کے آخری صفحے کے اوپر انہوں نے اس بات کا شبہ کا اظہار کیا, بلکہ انہوں نے یقین کا اظہار کیا ہے کہ یہ جو 3 شخصیات ہیں, وزیر اعظم صاحب, وزیر داخلہ صاحب اور ڈی جی سی, یہ جو ہیں یہ اس واقعے کے اندر ملوث ہیں, لہٰذا ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے. ٹھیک ہے جی, یہ ان کے مطابق یہ درخواست 3 دن سے پڑی ہے تھانہ وزیر آباد میں. اس کو نہ کوئی ریسیو کیا جا رہا ہے, نہ اس کے اوپر ڈائری نمبر لگایا جا رہا ہے, اور نہ ہی اس کو کمپیوٹر پر کر کے ہمیں کوئی رسید دی جا رہی ہے. دوسری جانب جو سچویشن ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ جناب جب تک ریکارڈ سیدھا نہیں ہوگا اس وقت تک کیسے ایف آئی آر درج کی جائے گی. ایف آئی آر کے لیے تو تمام چیزوں کا سیدھا ہونا ضروری ہے. اب جو سرکاری میڈیکو لیگل ہے وہ کہتا ہے 2 گولیاں لگی ہیں, وہ گولیوں کے ٹکڑے نہیں کہتے. جناح ہاسپٹل کی جو رپورٹ ہے وہ بڑی واضح ہے کہ عمران خان صاحب کو 2 گولیاں لگیں. جنہوں نے جہاں پہ آپریشن ہوا, جہاں سے جو ہے وہ گولیوں کے ٹکڑے نکالے گئے, وہ کہتے ہیں گولی نہیں لگی, گولیوں کے ٹکڑے لگے ہیں. لہٰذا یہ سب سے پہلے ایمبیگوٹی آ گئی جس کی وجہ سے ایف آئی آر ابھی تک درج نہیں ہو رہی. شخصیات کے نام سے قطع نظر, میں میرٹ پہ بات کر رہا ہوں. اب ہوتا یہ ہے کہ جو اس کے بعد آپ کو معلوم ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی طرف سے بھی ایک بیان آ جاتا ہے, پھر اسد عمر صاحب کل ٹویٹ ہو جاتے ہیں, فواد چودھری صاحب بھی وغیرہ وغیرہ. پھر کل رات کو ایک اور ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. ڈیولپمنٹ یہ ہوتی ہے کہ عمران خان صاحب نے کل شام 5 بجے مظاہروں کا اعلان کیا ہوا تھا, اور مظاہرے انہوں نے کروائے. لبرٹی چوک کے اوپر بھی مظاہرہ ہوا, وہاں پر اسد عمر صاحب اور شاہ محمود قریشی صاحب دونوں وہاں پر موجود تھے. اچھا جی, اسد عمر صاحب نے وہاں پر چیلنج کیا ہے ایک مرتبہ پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہ جناب جو باتیں میں نے کی ہیں کرو نا اب اس کے اوپر پریس کانفرنس, لاؤ نا اب ثبوت, دو نا اپنے بندے کی بے گناہی کا ثبوت. اور پھر ان کا یہ کہنا ہے کہ کالی بیڑے ہر جگہ پر ہوتی ہیں, کیونکہ اگر کالی بیڑے نہ ہوتی, ہر وردی پہننے والے, یہ ان کے الفاظ ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہر وردی پہننے والا جو ہے وہ جو ہے جس ہم کہہ سکتے ہیں اپ رائٹ نہیں ہو سکتا, کیونکہ اگر آپ کے اندر کالی بھیڑیں نہ ہوتی تو آپ مختلف لوگوں کے آپ نے کورٹ مارشل کیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وردی پہننے والے کا, اس کا مطلب یہ ہے کہ وردی پہننے والا 100% ایماندار نہیں ہو سکتا. یہ انہوں نے یہ بات کی ہے. اور پھر انہوں نے چیلنج کیا کہ جناب آؤ اور آ کے میری باتوں کا جواب دو. امپورٹنٹ سی سچویشن ڈیولپ ہوئی ہے. مطلب جو میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں چیزیں وہی ہیں, وہیں کی طرف اشارہ ہے, اس کے علاوہ ان کا کوئی اور ٹارگٹ نہیں ہے. اگر پرویز الہی صاحب ان کو یہ پیشکش کر دینا کہ جناب یہ جو 2 نام ہیں وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے, ان کو میں نکال دیتا ہوں, صرف ایک بندے کے اوپر ایف آئی آر درج کرانی ہے, عمران خان صاحب فوری کہیں گے ہاں ٹھیک ہے کر دو, مجھے کوئی اعتراض نہیں. صحیح ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب کرتے ہیں تقریر. جب شاہ محمود قریشی صاحب کرتے ہیں تقریر تو وہ تقریر بڑی اپنے جو ہے وہ زور بیان کے ساتھ کرتے ہیں اور بھرپور اپنا جو انداز ہے اس کے اندر کرتے ہیں. اور اس کے اندر جو وہ ہیں شاہ محمود قریشی صاحب, وہ کہتے ہیں وردی پر لعنت. یہ ان کا اگر آپ آڈیو کلپ سنیں اس کے اندر یہ والی بات موجود ہے, وردی پر لعنت. ٹھیک ہے سر. اور مخاطب ہیں ان کا کون, آئی جی پنجاب فیصل شاہکار اور چیف منسٹر پنجاب چودھری پرویز الہی. اب یہاں پر خطاب کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ تم اگر آئی جی پنجاب کو مخاطب کرتے ہوئے وہ یہ کہتے ہیں کہ تم اگر ایک ایف آئی آر درج نہیں کر سکتے, اگر تم قانون کے اوپر عمل نہیں کر سکتے, اگر تم کسی ایک سائل کی داد رسی نہیں کر سکتے, تو پھر عہدے پر چمٹے رہنے کا,
वर्दी पहनने का क्या फ़ायदा। ये तो इससे बेहतर है कि मैं ये कह दूं कि तुम्हारी वर्दी पर लानत। ये शाह महमूद कुरैशी साहब ने ये बात की, जिस पर जो पंजाब पुलिस है उसका आया है शदीद तरीन रद्द अमल। पंजाब पुलिस चीफ मिनिस्टर कौन है? चौधरी परवेज़ इलाही साहब। पंजाब पुलिस ने ऑफिशियल, यानी पंजाब पुलिस ऑफिशियल ब्लू टिक का अकाउंट है और उसने शाह महमूद कुरैशी साहब के हवाले से ट्वीट किया है और उन्होंने शाह महमूद कुरैशी साहब की जानिब से पंजाब पुलिस की वर्दी को गाली देने पर सख्त रद्द अमल का इजहार किया है और उन्होंने ये कहा है, अपने जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उनसे ये कहा गया है कि जनाब हुकूमत में शामिल जमात के रहनुमा की तरफ से पुलिस यूनिफॉर्म की तौहीन का नोटिस लिया जाएगा। ये उन्होंने हुकूमत से कहा है। उनका जी हम उम्मीद करते हैं कि आप ये गाली देने के वाक़े का नोटिस लेंगे। उसके बाद ये होता है कि जनाब जो आईजी पंजाब हैं, जिनको उन्होंने कहा कि जनाब तुम उहदे से चिमटे क्यों हो, घर क्यों नहीं चले जाते। इस तकरीर के बाद आपको मालूम है कि पहले चीफ सेक्रेटरी पंजाब कामरान अफजल साहब भी जो है वो ओहदे पर इस वक्त मौजूद नहीं हैं। उन्होंने भी ये जो दबाव इमरान खान साहब की जमात डालती थी उसकी वजह से उन्होंने ओहदे पर काम करने से माजरत कर ली थी। इसी तरीके से अब फैसल शाहकार साहब ने भी, जो आईजी पंजाब के ओहदे पर फाइज हैं, उन्होंने एक तहरीर लिखी है और वो उन्होंने भेज दिया वफाक को, इस्टेब्लिशमेंट डिवीज़न को। उन्होंने कहा जनाब हम गालियां खाने के लिए यहाँ पर मौजूद नहीं हैं, हम जो है बेइज्जती कराने के लिए यहाँ पर मौजूद नहीं है। मौजूदा हुकूमत काम नहीं करने दे रही और मैं यहाँ पर काम नहीं कर सकता। मैं इमीडिएटली, मेरी ये रिक्वेस्ट है इमीडिएटली कि मुझे मेरे ओहदे से हटाया जाए। उन्होंने नागुज़ीर वजूहात लिखी हैं, नागुज़ीर वजूहात की तशरीह मैंने अपनी तरफ से कर दी है। उन्होंने बुनियादी तौर पर चीज़ ये है ना कि भाई आपकी पार्टी का जो सीनियर वाइस चेयरमैन है जलसे में खड़े होकर वर्दी पर लानत भेज रहा है, आपको कह रहा है कि जनाब आप अपने फ़र्ज़ अदा नहीं कर सकते तो ओहदा छोड़ो, घर जाओ। और उसी तरीके से जो पहले भी इमरान खान साहब कई मरतबा जो आईजी पंजाब हैं उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर चुके हैं। वजह सिर्फ ये है कि वो शहबाज शरीफ साहब के साथ उन्होंने कुछ अर्सा काम किया था। अलबत्ता ये एक सिचुएशन बन गई है। अब इस सिचुएशन के अंदर ना पंजाब के अंदर चीफ सेक्रेटरी इस वक्त कोई मौजूद है और ना ही आईजी पंजाब जो हैं फैसल शाहकार साहब वो काम करने पर आमादा है। अब गेम आ गई है सारी की सारी चौधरी परवेज़ इलाही साहब के इर्द गिर्द और चौधरी परवेज़ इलाही साहब इस सिचुएशन के अंदर कुछ ज़्यादा ही बुरे तरीके से फंसते चले जा रहे हैं। कार्ड अब उन्होंने ओपन करना है, ऑप्शन उनके पास कोई नहीं है। एक कार्ड है उनके पास और वही कार्ड उन्होंने अभी सीने से लगाया हुआ है, वही कार्ड वो ओपन उन्होंने करना है और वही कार्ड ओपन करके उनकी बचत हो सकती है। अदरवाइज़ उनकी कोई बचत के इम्कानात मुझे नज़र नहीं आ रहे। लिहाजा जो सिचुएशन है वो ज़रा इमरान खान साहब के लिए अब पहली मरतबा मेरी नज़र के अंदर संजीदगी के साथ उनके जो झूठ है वो अब यूँ एक एक करके सामने आने वाले हैं। ये एक झूठ जो मैंने दो झूठ अभी आपके सामने रखे हैं, इसी तरह के कुछ और झूठ भी हैं जो अब एक एक करके सामने आने वाले हैं। और इमरान खान साहब आज शाम जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं वहाँ पर आप देखिएगा कि वो किस तरीके से सफाई के साथ सुप्रीम कोर्ट की तरफ से होने वाली तहकीकात से बच निकलेंगे। यूं करके दुड़की लगाएंगे, पकड़ा ही नहीं देंगे और फिर मज़ा आएगा। फिर तो ज़रा गेम थोड़ी सी ज़रा पॉलिटिकल अंदाज में खेली जाएगी तो फिर उसका ज़रा थोड़ा सा अपना ही लुत्फ़ होगा। अपनी राय का ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।